السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء، صدر انجمن، حكم صاحبان، مصفی کا ساتھ جائے کرام، دور دراز سے تشریف فرمائے مہمانان جام اور محترام سامعین و سامعات. آج کے اس سالانہ پروگرام میں میں جس عنوان پر گفتگو کرنے کی ہمت کر رہی ہوں وہ ہے پریشانی اندرج. پہلے دیکھا تھا بازار میں سنم بکتے ہیں آج کیوں شرم نہیں آتی کہ ہم بکتے ہیں. محترم سامعین و سامعات، اسلام جیسے پاک و شاف مذہب کے اندر جہیز مصرح سب سے زیادہ نقصان دہ علامت تھے، اس سے انکار کیا جا نہیں سکتا. آج ہندوستانی ماحول کے اندر مسلمان میں جہیز کا چلن زور و شور پر ہے اور ہر پر جہیز کا متمنی نظر آ رہا ہے، چاہے وہ جہیز کا مطالبہ کھلم کھلا طور پر کرے یا اشاروں میں کرے، لیکن ہر بندہ خدا اس ظلم عظیم میں مبتلا ہے. جب ہم اور آپ جہیز کے معاشرے کی غلط فعل پر نظر دوڑاتے ہیں تو ہر ایک اس پہ ننگا نظر آتا ہے، چاہے اس کا تعلق کسی اچھے گھرانے سے ہو یا کسی عہدے پر فائز ہونے سے ہو. ہر ایک کے دل کے اندر جہیز کے حصول کی تمنا رہتی ہے کہ مجھے اتنی رقم، لیکن کچھ مسلمان تو سب کو بھی پار کر دیتے ہیں کہ مجھے اتنی رقم نقد اور فلا فلا چیزیں بطور جہیز ملے گا، تب اس رشتے کو کرنے کے لیے تیار، ورنہ نہیں. اس کیا سوچ اور سمجھ ہونی چاہیے کہ جس نے پرورش تربیت کر کے 15 سے 18 سے 20 سال بعد بیٹی حوالے کر دیا، اس نے چھوڑا کیا ہے؟ جس نے اپنا دل کا ٹکڑا دے دیا، اس نے رکھا کیا ہے؟ الرجال قوامون علی النساء، اے مردوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ گھر بنائے، سجائے اور پھر شادی کر کے لائے. مانگ کر جہیز لینے والوں، اگر تم نے مانگ کر جہیز لیا اور کسی باپ پر بوجھ بنا، جہیز دینے میں جائیداد بکی اور اس کے راتوں کا چین چلا گیا، تو یاد رکھنا تو اپنے گھر میں جہیز نہیں لایا بلکہ وہ جہنم کا ایندھن لایا. اے مسلمانوں، کب تک ہم اور آپ جہیز کا مطالبہ کرتے رہیں گے؟ کب تک ہم دوسروں کی دی ہوئی دولت پر ناز کرتے رہیں گے؟ کب تک ہماری بہن بیٹیاں جہیز کے خوف سے خودکشی کا شکار ہوتی رہے گی؟ کب تک ان کے خواب و خیال کا جنازہ نکلے گا؟ کب تک ان کے ساتھ ظلم و زیادتی ہوتی رہے گی؟ کب تک ان کی آنکھوں میں آنسو بہتے رہیں گے؟ محترم سامعین و سامعات، جہیز ایک معروف سماجی بدعت ہے جس نے لڑکیوں کے ہونٹوں کی معصوم ہنسی چھین کر اسے آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو جہیز سے بچنے کی عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم.